بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زہیر ابن شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بادی رحمہ اللہ تعالی آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو ان سال جامعہ اشرفیہ لاہور میں علم میراث کی کتاب سراجی کی تدریس کا موقع ملا، اور اللہ جل جلالہ کے خصوصی فضل و کرم اور توفیق کی بدولت کتاب احسن طریقے سے اختتام تک پہنچی. اس سلسلہ میں سراجی کے اسباق کی ریکارڈنگ پیش خدمت ہے. ابتدا میں چند باتیں ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں. اولاً یہ کہ عموماً تمام مدارس میں سراجی نصف کے لگ بھگ یعنی مناسخہ کی بحث تک پڑھائی جاتی ہے، لیکن سی ڈی پر موجود ان اسباق میں ابتدا سے لے کر انتہا تک مکمل کتاب سراجی کی ریکارڈنگ موجود ہے، فالحمدللہ علی ذالک. ثانیاً یہ کہ اسباق کے دوران ہر بحث سے متعلقہ میراث کے مسائل طلباء سے حل کرواتے ہوئے 125 سے زائد مثالیں بھی ذکر کی گئیں. ان تمام مثالوں کو تحریری صورت میں بھی اسباق کے ساتھ شامل کیا گیا ہے. ثالثاً یہ کہ علم میراث کے مسائل میں بنیادی چیز حساب کتاب کا جاننا ہے. چنانچہ کتاب پڑھاتے ہوئے جب وہ مقام آیا جہاں سے آگے حساب کی ضرورت پیش آتی ہے، تو کتاب کو روک کر تقریباً 14-15 اسباق میں طلباء کو جمع، منفی، ضرب اور تقسیم وغیرہ سے متعلقہ ریاضی کی وہ تمام ضروری باتیں سکھائی گئیں جن کی ضرورت علم میراث میں پیش آ سکتی ہے. حساب کی ان ضروری باتوں کو اچھی طرح سیکھنے کے بعد انشاءاللہ کمزور سے کمزور طالب علم کے لیے بھی علم میراث نہایت آسان ہو جائے گا. دوران اسباق سال بھر میں طلباء کو ریاضی سمیت جو کچھ کاپیوں پر لکھوایا گیا وہ سب تحریری صورت میں بھی اسباق کے ساتھ شامل کر دیا گیا ہے. چنانچہ ایک ایک سبق کے ساتھ کئی کئی صفحات تحریری صورت میں سی ڈی پر موجود ہیں. آخر میں ایک نہایت اہم بات بھی عرض کرنا چاہوں گا. احقر سے بہت سے طلباء اور علماء و مدرسین حضرات بار بار یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ ان ریکارڈ شدہ دروس کو کتابی شکل میں بھی شائع کیا جائے. اس سلسلے میں عرض ہے کہ سر دست از حد مصروفیات کی وجہ سے یہ کام بندہ کے لیے تو ممکن نہیں. البتہ جو شخص یا جو ادارہ بھی ان اسباق کو یا بندہ کے کسی بھی کتاب کے درسوں کو کتابی شکل میں شائع کرنا چاہے تو اس کی عام اجازت ہے. آخر میں اللہ جل جلالہ کے حضور دعا فرمائیں کہ اے اللہ، اے عرش عظیم کے خالق و مالک، اے بن مانگے سب کو رزق عطا کرنے والے، متکلم و سامعین سب کو دونوں جہانوں میں عزت، راحت، خوشی اور اطمینان کامل نصیب فرماتے ہوئے تمام تکالیف اور پریشانیوں سے حفاظت فرما. اے اللہ، ہم سب مسلمانوں کو پھر دین کی طرف لوٹا دے، صراط مستقیم و سنت بیضا پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی طرح استقامت نصیب فرما، اور انہی کی طرح اتفاق و اتحاد اور غیرت ایمانی نصیب فرما. اے اللہ، متکلم کی ان ٹوٹی پھوٹی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبولیت نصیب فرماتے ہوئے تمام طلبہ اور علماء و مدرسین بلکہ پوری دنیا کے اہل ایمان و اہل علم حضرات میں مقبولیت نصیب فرما. فَإِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَبِالْإِجَابَةِ جَدِيرٌ. آمین آمین ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.